درود شریف پڑھیے ایک مرتبہ، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں نعت پاک کا وہ شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے۔ انگوٹھی بچانے لاکھوں سلام مصطفیٰ جان،
سہانی گھڑی چمکاتے باقا چاند جی سہانی گھڑی سامعین کی سماعت کو قبول فرما لے، حاضرین کی حاضری کو قبول فرما لے، خطبہ کی خطابت کو قبول فرما لے، شعرا کے اشعار کو قبول فرما لے۔ مولا جن لوگوں نے دامِ در میں قدمِ سخنے حصہ لے کر کے تیرے محبوبین کی محفل سجائی ہے، اے اللہ تو ان کے گھروں کو سجا دے، تو ان کے دلوں کو سجا دے، تو ان کے قبر و حشر کو سجا دے، تو ان کے مکان و دکان کو سجا دے۔ اے اللہ جن لوگوں نے سنا ہے ان کے سننے کو قبول فرما لے۔ اے اللہ جو لوگ بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما۔ حضرت تیرواں پیر بابا رحمت اللہ علیہ کے روحانی فیوض و برکات سے ہم سبوں کو مالا مال فرما۔ اے اللہ مسلمانان ہند کے جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی، عقیدے کی، ایمان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما، ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، ہماری درسگاہوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ سارے مسلمانوں کے جان، مال، آل، آبرو کی حفاظت فرما۔ حاسدین کے حسد سے، منافقین کی نفاق سے، کافروں کے کفر سے، ظالموں کے ظلم سے ہم سبوں کو محفوظ و مامون فرما۔ اے مولا یہ خطبہ شعرا سفر میں رہتے ہیں انہیں تو اپنی حفظ و امان میں رکھ، سارے لوگوں کی حفاظت فرما اور ظالموں کے ظلم سے محفوظ و مامون فرما۔ ہمارے آفتاب بھائی نے اے اللہ اتنے بڑے پروگرام کا اہتمام کیا ہے، اسے تو قبول فرما لے، ان کی عمر میں برکتیں عطا فرما، صحت اور تندرستی عطا فرما، مسلک اعلیٰ حضرت کی مزید خدمت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ بارِ الٰہی جو لوگ سر شام سے اب تک موجود ہیں مولا انہیں کربلا والے کا صدقہ عطا فرما دے، جوانوں کو علی اکبر کا صدقہ دے دے، بوڑھوں کو حضرت حسین کا صدقہ دے دے، اور بچوں کو حضرت علی اصغر کا صدقہ عطا فرما دے، عورتوں کو حضرت زینب کا صدقہ عطا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے علماء کی عمر میں برکتیں عطا فرما، صحت و تندرستی عطا فرما، جائز کمائی میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ تو اپنے محبوبین کے صدقے میں جو ہم لوگوں نے پڑھا ہے بولا ہے اسے تو قبول فرما لے، ہم سبوں کو اس پر سب سے پہلے عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ اے اللہ دنیا میں رکھنا ایمان کے ساتھ رکھنا، جب دنیا سے بلانا ہو ایمان پہ خاتمہ ہو، لب پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، الہی بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایما کنم خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی ورقبول، منو دست و دامان آل رسول۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔